अस्सलाम वालेकुम क्लास। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगी। हमारा पाक स्टडी में जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है इंतख़ाबात। बरसगीर में जो इलेक्शंस हुए थे 1945 एंड 46 के इलेक्शंस इनको कहते हैं, इसके बारे में आज हमने पढ़ना है। तो इसका पस मंज़र क्या है? जो वर्ल्ड वार सेकंड थी उसका ड्यूरेशन था 39 टू 45, यानी कि 39 में स्टार्ट हुई थी और 45 तक वो रही थी जंग। तो इसमें जो ममालिक थे जिनकी आपस में जंग हो रही थी, बरतानिया और इसके इत्तहादियों की हालत नाजुक थी, यानी कि बरतानिया और उसके साथ जो उसके ममालिक थे जो उसके साथ शामिल थे जंग में, वो उनकी सूरत हाल जो स्टार्ट में मतलब जब जंग शुरू हुई थी तो उनकी सूरत हाल नाजुक थी, और इसलिए उन्हें बरसगीर की जो कौमें थी इंडिया की के अंदर जितनी भी कौमें आबाद थी उनकी हमायत जो है वो हासिल करना ज़रूरी था। इस सिलसिले में और इस मिशन पर मार्च 1942 में सर स्टैफर्ड क्रिप्स को चंद तजावीज़ के साथ हिंदुस्तान भेजा गया, और वो तजावीज़ कौन कौन सी थी? वफाकी निज़ाम जो है वो बरसगीर में उसको राइज करना, इंडिया को डोमिनियन स्टेट का दर्जा देने और सूबों को यूनियन से अलग दस्तूर बनाने का इख्तियार जो है वो देना। वायसराय की इंतज़ामी कौंसिल में तमाम तर हिंदुस्तानी अरकान को की शमूलियत वगैरह शामिल थी। तो ये जो तजावीज़ थी उनमें वफाकी निज़ाम को राइज करना, यानी कि वफाक जो है वो सूबों और मरकज़ के दरमियान इख्तियारात को तकसीम करना। इसके बाद जो है वो डोमिनियन स्टेट का दर्जा देने, यानी कि उसका इक़्तिदार आला जो था वो उसको बहाल करना इंडिया का जो था, और अपना जो बरतानवी राज था उसको ख़त्म करना, और इसके बाद जो है वो सूबों को यूनियन से अलग दस्तूर बनाने के इख्तियारात और वायसराय की इंतज़ामी कौंसिल में तमाम तर हिंदुस्तानी अरकान को शामिल करने का फ़ैसला किया गया। और इस सिलसिले में जो है वो सर स्टैफर्ड क्रिप्स जो है वो एक मिशन लेके आए थे इंडिया में उस वक्त। तो लेकिन इन तजावीज़ को कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों जमातों ने अलग अलग वजूहात की बिना पर मुस्तरद कर दिया, यानी कि उसको कबूल ना किया, एक्सेप्ट ना किया, और उनको जो है वो कहा कि हम लोग ये तजावीज़ जो है इन पर अमल नहीं होने देंगे। इस सिलसिले में जब कांग्रेस भी बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ हो गई तो उसने एक तहरीक चलाई, उसका नाम था हिंदुस्तान छोड़ दो, क्विट इंडिया मुहिम, क्विट इंडिया कैंपेन उन्होंने जो है वो बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ चलाई। और कांग्रेस ने अगस्त 1942 में ये जो हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक है इसका आगाज़ किया, और इस सिलसिले में बरतानवी हुकूमत ने कांग्रेस के जो लीडर्स थे, रहनुमा थे, उनको पकड़ कर जो है वो जेलों में डाल दिया, और कांग्रेस को जो है वो खिलाफ कानून जमात करार दे दिया गया। तो इसके बाद गांधी जना मुज़ाकरात 44 में सितंबर 44 में राजगोपाल आचार्य जो थे उनकी कोशिश से कायद-ए-आज़म और गांधी के माबैन मुज़ाकरात हुए। इन मुज़ाकरात में गांधी मुसलमानों को अलग कौम मानने को तैयार ना थे, जबकि कायद-ए-आज़म इस सूरत तसव्वुर को अटल हकीकत समझते थे, लिहाजा ये मुज़ाकरात भी किसी नतीजे पर ना पहुंच सके और बेसूद रहे, बेफ़ायदा रहे, क्योंकि गांधी जो था वो किसी सूरत में भी मुसलमानों को अलग कौम मानने पे तैयार नहीं था। लेकिन कायद-ए-आज़म जो थे वो इस बात पे अटल थे कि मुसलमान एक अलग कौम है, वो अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और अपने तहज़ीब व सक़ाफ़त और अपने मज़हब की जो है वो हिफाज़त के लिए हिंदुओं से अलग एक रियासत बनाना चाहते हैं मुसलमान, जिसमें वो एक ऐसी आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत जिसमें वो अपने दीन की तबलीग कर सकें और अपनी तहज़ीब व सक़ाफ़त के मुताबिक अपनी ज़िंदगी जो है वो गुजार सकें। लेकिन जो गांधी था वो इस बात पे एग्री नहीं था, इस वजह से गांधी जना मुज़ाकरात भी नाकाम हो गए। शिमला कॉन्फ्रेंस जंग अज़ीम दोम के इख्तिताम पर, यानी कि वर्ल्ड वार सेकंड जब ख़त्म होने वाली थी, तो वायसराय लॉर्ड वीवल उस वक्त जो था वो बरतानवी वायसराय था बरसगीर में। इसने सियासी मसाइल के हल करने की एक और कोशिश की। इस मकसद के लिए उसने दोनों बड़ी जमातों से मुज़ाकरात की खातिर जून 1945 में शिमला कॉन्फ्रेंस जो है वो शिमला के मकाम पर एक कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की, जो शिमला कॉन्फ्रेंस के नाम से मशहूर है। और ये कॉन्फ्रेंस वायसराय के इंतज़ामी कौंसिल के अरकान की नामज़दगी पर इख्तिलाफ़ के बायस नाकाम हो गई। ये कॉन्फ्रेंस भी नाकाम हो गई। क्यों? वजह क्या थी? इंतज़ामी कौंसिल
کونسل کے جو رکین ہیں ان کی نامزدگی، ان کو جو ہے وہ ان کی نامینیشن پر اس کو اس طریقے سے نامینیٹ کیا گیا کہ وہ جو ہے وہ دونوں جماعتوں کے لیے قابل قبول نہیں تھا، تو اس وجہ سے دونوں جماعتوں نے اس کو بھی انکار کر دیا، اور انتخابات کا انعقاد یعنی کہ اس کے بعد جو ہے وہ انتخابات ہوئے، الیکشنز ہوئے 45 اور 46 کے۔ شملہ کانفرنس میں اس بات پر فیصلہ نہ ہو سکا کہ انتظامی کونسل کے مسلم اراکین کی نامزدگی کا حق صرف مسلم لیگ کو حاصل ہے یا کسی اور جماعت کو بھی، یعنی کہ جو مسلمانوں کا جو جداگانہ انتخاب کا مطالبہ تھا اس کو کلیئرلی جو ہے وہ نہیں بیان اس میں کیا گیا تھا کہ مسلمان جو نمائندے ہوں گے ان کو مسلمان اراکین، مسلمان ووٹرز ہی الیکٹ کریں گے اور مسلم لیگ ہی ان کی نمائندہ جماعت ہوگی۔ تو مسلم لیگ مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت ہے یا نہیں، اس بات کا فیصلہ نہیں ہو سکا تھا، تو اب اس بات کا فیصلہ کرانے کے لیے رائے عامہ کی طرف رجوع کرنا ضروری ہو گیا، چونکہ مختلف جماعتوں کی نمائندہ حیثیت جانچنے اور ان کی مقبولیت کا اندازہ لگانے کا واحد ذریعہ انتخابات ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے انتخابات جو ہے وہ لازمی ہو گئے تھے، اس لیے مرکزی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کا اعلان کر دیا گیا۔ کانگریس اور مسلم لیگ نے پورے زور و شور سے اپنی انتخابی مہم شروع کر دی۔ دونوں جماعتوں کو اس بات کا بخوبی علم تھا کہ ملک کے مستقبل کا انحصار انہی انتخابات کے نتائج پر ہوگا۔ ان انتخابات کے دوران کانگریس کا موقف کیا تھا کہ وہ برصغیر کے تمام طبقات کی نمائندہ جماعت ہے، مزید یہ کہ برصغیر کو تقسیم نہیں ہونا چاہیے، جبکہ مسلم لیگ نے دو نکات پر الیکشن لڑا تھا۔ کون سا؟ نمبر 1 مسلم لیگ مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت ہے، اور سیکنڈ ملکی مسائل کا واحد حل برصغیر کی تقسیم ہے۔ یہ حقیقت بھی تھی، برصغیر کو تقسیم کر کے پاکستان قائم کیا جائے، یہ مسلمانوں کا متفقہ مطالبہ ہے۔ تو قائد اعظم اور ان کے جو ان کے سپورٹر تھے، جو لوگ ان کو سپورٹ کر رہے تھے، تمام مسلمان قائد اعظم کے ساتھ تھے، اور مسلمانوں کی یہی کوشش تھی کہ انتخابات میں جو ہے وہ ان کی اکثریتی جو صوبے ہیں ان میں کامیابی حاصل کر کے وہ یہ بات پروو کر دیں کہ وہ ایک الگ قوم ہے۔ تو آپ نے مطالبہ پاکستان کی حمایت میں ووٹ مانگنے کے ساتھ چندے کی اپیل ان الفاظ میں کی کہ تم چاندی کی گولیاں دو، میں تمہیں پاکستان دوں گا، یعنی کہ تم مجھے سپورٹ کرو اور اس کے ساتھ ساتھ چندہ بھی دو تو میں تمہیں پاکستان دوں گا، تم لوگوں کو ایک الگ ملک دوں گا جس کے اندر تم آزادی کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکو گے۔ مرکزی اسمبلی کے انتخابات جو تھے وہ دسمبر 45 میں ہوئے، ان میں مسلم لیگ نے تمام مخصوص مسلم نشستیں جیت کر شاندار کامیابی حاصل کی، اور کانگریس کی حمایت یافتہ اکثر مسلم امیدوار جو تھے ان کی ضمانتیں ضبط ہو گئیں۔ صوبائی انتخابات 46 کے آغاز میں منعقد ہوئے، اور ان میں پہلے نیشنل لیول پہ ہوئے الیکشنز، مطلب جو مرکزی اسمبلی تھی اس کی، اور پھر صوبائی الیکشن ہوئے۔ اس میں کل 495 مسلم نشستوں میں سے 446 پر مسلم لیگ کے امیدوار جو تھے وہ کامیاب ہو گئے، یعنی کہ ٹوٹل جو تھیں 495 تھیں سیٹس، ان پہ 446 پہ مسلمان امیدوار کامیاب ہو گئے، اور کل مسلم ووٹوں میں 87% ووٹ جو تھے وہ مسلم لیگ کو ملے۔ اس طرح مسلمان ووٹرز نے مسلم لیگ کی نمائندہ حیثیت اور مطالبہ پاکستان پر مہر جو ہے وہ تصدیق ثبت کر دی۔ مسلم لیگ نے اپنی کامیابی پر 11 جنوری 1946 کو یوم فتح منایا تھا، کیونکہ مسلم لیگ نے بہت شاندار کامیابی حاصل کی تھی، بہت شاندار لیڈ لی تھی، اس وجہ سے انہوں نے 1946 کو یوم فتح منایا۔ مسلم لیگ کی اس زبردست کامیابی نے لوگوں کو حیران کر دیا۔ اس حیرانی کے عالم میں نہرو نے غصے سے ان انتخابات کو مذہبی جنون کا نام دیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان انتخابات نے ہندوستان کو ہمیشہ کے لیے مسلم انڈیا اور ہندو انڈیا میں تقسیم کر دیا، یعنی کہ مسلمان ایک الگ قوم ہے، یہ وہاں ان انتخابات میں فائنلائز ہو گیا۔ انتخابات کے بعد مسلم لیگ نے اپنے منتخب نمائندوں کا ایک کنونشن 7 سے 10 اپریل کو دلی میں منعقد کیا، جس میں قرارداد لاہور 1940 میں ترمیم کرتے ہوئے، ترمیم ہوتا ہے چینج کرنا، تبدیل کرنا،
کہ آئین کو جو ہے وہ آئین کی کسی ایک شق کو تبدیل کرنا کو کہ ترمیم کرنا بھی کہتے ہیں، یا پورا آئین جو ہے وہ اس کو تبدیل کرنا۔ تو قرارداد لاہور جو تھی 1940 میں ہوئی تھی، اس کو ترمیم کرتے ہوئے ایک آزاد مسلم ریاست کے قیام اور برصغیر کی تقسیم کا مطالبہ دہرایا۔ قائد اعظم نے اس کنونشن کی صدارت کرتے ہوئے اپنی تقریر میں فرمایا، ہماری تجویز کے مطابق دستور بنانے کے لیے 2 بااختیار دستور ساز اسمبلیاں ہوں گی، ایک ہندوستان کے لیے اور دوسری پاکستان کے لیے، یعنی کہ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ دستور ساز جو قانون ساز ادارے ہیں وہ 2 ہونے چاہیے، ایک ہندوستان کے لیے اور ایک دوسری پاکستان کے لیے۔ انتخابات کے نتیجے میں پنجاب اور صوبہ سرحد کے علاوہ مسلم لیگ تمام مسلم اکثریتی صوبوں میں اپنی حکومتیں بنانے میں کامیاب ہو گئی۔ تو ان انتخابات میں جو ہے وہ ان شارٹ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمانوں کو کامیابی حاصل ہوئی، اور نیشنل لیول کے ساتھ ساتھ پروونشل لیول پہ بھی انہوں نے بہت اچھی لیڈ جو ہے وہ حاصل کی، اور 495 سیٹس میں سے 446 سیٹس پر مسلم لیگ کے جو امیدوار تھے وہ کامیاب ہو گئے۔ اس طرح مسلمانوں نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ ہندوؤں سے ایک الگ قوم ہے اور وہ کسی صورت پہ بھی ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہیں گے۔ اور اس کے بعد جو کیبنٹ مشن پلان آیا اس میں جو ہے وہ بالآخر برطانوی حکومت نے بھی یہ ایکسیپٹ کر لیا، اور جو ہے وہ اس کے بعد 3 جون 1947 کا جو منصوبہ ہے اس میں مسلمانوں کو ایک الگ ریاست مل گئی فائنلی۔ تو یہ ہمارا آج کا ٹاپک ہے، آپ لوگوں نے اس کو اچھی طرح سے پریپیئر کرنا ہے۔